Boston System of Medicine's today held a seminar of free medical camp and inaugurated Ayush Mission in village Garura of district Bandipora. MLA Bandipora Usman Majid was the chief guest who formally inaugurated the program. مختلف ایکٹیویٹی گھن خاص کر آج کے ڈاکٹر صاحبان سر اب دواس پر تھزو بروس مہربانی کا ڈیڑھ مے کھو میشن کال مال ماجن کرو خدمت اس آج مالس ماجی خدمت کر تم سن شر بچن پن بچن دن پنس عیالس دن پنس خان ایسا کا گم جو ہے نا کسی جگہ جمع کر کے رکھ کسی کے دوسرے گھر میں نہیں پھینکنا ان کا مفت علاج و معالجہ ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی لوگ یہاں گرورا ولیج سے آئے ہیں ان کی سکریننگ بھی ہو گئی بیسیکلی نیشنل آیوش مشن کے حوالے سے ہم نے اس ولیج گرورا کو اڈاپٹ کیا ہے اور جس اڈاپشن کے تحت یہاں پہ مختلف قسم کے پروگرامز ہوں گے سیمینارز ہوں گے کانفرنسز ہوں گے میڈیکل ایڈ کیمپس ہوں گے فری میڈیسن بانٹ دی جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ آج ہم نے اسی نیشنل آیوش مشن کے حوالے سے دو سکولوں میں ایکوا گارڈ جو واٹر پیوریفائر ہے وہ بھی ہم نے ڈونیٹ کر دیا اور اس گاؤں میں ہم نے ڈسٹ بنز بھی یہاں پہ ہم نے ڈونیٹ کر دی